औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहले अकल की यूट्यूब चैनल के तमाम सुनने वालों को मेरी तरफ से खुशामदीद। आज हमारे पास एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सूरा है और वो है 103 नंबर कुरान की, और उसका नाम है सूरह असर, जो हम सुनते आए हैं। ठीक है, रिवायती तर्जुमा उसका देखते हैं। सबसे पहले औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनु व अमिलुस्सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस्सब्र। तो देखते हैं इसका तर्जुमा क्या है। जमाना गवाही देता है ये इंसान खसारे में पड़कर रहेंगे, हाँ, मगर वो नहीं जो ईमान लाए और उन्होंने नेक अमाल किए और एक दूसरे को हक की नसीहत की और हक पर साबित कदमी की नसीहत की। यानी कि यहाँ पे कुछ नसीहतों का जिक्र है, कुछ खसारे का जिक्र है। ये असल में है क्या, यहाँ पे एज इट इज जो है वो, अगर इस ट्रांसलेशन को देखा जाए तो पिक्चर जो है वो क्लियर नहीं हो रही। इसकी जो तस्वीर है, जो उसका कॉन्टेक्स्ट है, क्लियर नहीं है। तो मैं आज हमारे साथ एक दफा फिर हमारे साथ जो है वो अहले अकल के एडमिन मौजूद हैं, और इनसे हम डिटेल में इस सूरा को जो है वो इसके एनालिसिस करते हैं और उनसे पूछते हैं कि इनके जो पोशीदा अल्फाज हैं इनके असल मतलब क्या है, और इनकी ट्रांसलेशन के मुताबिक जो है, जो इनकी जो इंटरप्रिटेशन के मुताबिक इसकी क्या ट्रांसलेशन बनती है। जनाब, आपको बहुत बहुत खुशामदीद यहाँ पर जी एक दफा फिर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वल असर जो लफ्ज है इसको समझना जरूरी है, क्योंकि वल असर से ही बताया कि इंसान खतरे, अपने खसारे में है, नुकसान में है। जी जी। अल असर क्या चीज है जिसके वजह से इंसान खसारे में है और नुकसान में है, वो समझना बहुत जरूरी है। बहुत से रिवायती तर्जुमा करने वाले इसको अलग अलग तरीके से पेश करते हैं। कोई बोलता है तेजी से जाने वाला वक्त, कोई कहता है कि असर की नमाज, कोई कहता है कि शाम का वक्त जो तेजी से गुजरता है। इस तरह के अल असर के तर्जुमे हुए। अल असर एक खुसूसी बात हो रही है जिस वजह से इंसान खसारे में है। अच्छा, तो कौन सी चीज है जिसके वजह से इंसान खसारे में है? ये छोटा सा सूरा है, इसमें बताया गया है कि वो लोग खसारे में नहीं है जो ईमान लेके आते हैं, आमिलुस सालिहात करते हैं और हक और सब्र से काम लेते हैं। तो हम सबसे पहले ये समझने की कोशिश करेंगे कि अल असर क्या चीज है। ठीक। जब असर बोलते हैं तो लोगों को अमूमन जहन में आता है कि असर की नमाज, जी जी, या इसी तरह शाम का वक्त, तेजी से गुजरता वक्त। जी जी। कुरान के अंदर जो लफ्ज असर है, वो कम से कम 4 से 5 बार आया है लफ्ज असर। और असर के लुगत बुनियादी मायने ये है कि किसी चीज को दबाना, प्रेस करना। अच्छा। जैसे अंगूर को दबाएंगे, प्रेस करेंगे तो उसमें से अंगूर का जूस निकलेगा। जी जी। मूंगफली को दबाएंगे तो उसमें से तेल निकलेगा। जी जी जी। तो किसी चीज को प्रेशराइज करना या किसी चीज का तेल निकलना, समझे, लुगत के मायने ये है कि ये ऐसा वक्त जो तेजी से गुजरता है। तो इंसान का जो तेजी से गुजरता वक्त है वो है जवानी का वक्त। जवानी में इंसान इतना तेज रहता है कि उसको कुछ शऊर भी रहता नहीं है। जी जी। और वही वक्त मेहनत मशक्कत का भी रहता है, और वही वक्त इंसान का तेल निकलता है। उस वक्त में जो बोलते हैं उर्दू में तेल निकल जाता है। मेहनत ऐसी करता है कि तेल निकल जाता है, जैसा कि इंग्लिश में बोलते हैं ड्रेन आउट हो जाना। ठीक। तो कुरान ऐसी चीज की बात कर रहा है जो इंसान के जहन को परेशान करता है, ड्रेन आउट कर देता है, उसका तेल निकाल देता है। समझे? तो असर जो कुरान में आया है, आप आयत 2/266, 1236, 1249 और 7814, इसमें भी लोग जाके थोड़ी वेरीफाई कर ले कि असर के एक्चुअली मीनिंग क्या है। अच्छा, कि एक दफा फिर रेफरेंस बताइएगा। 2 बाय क्या? 2 का
266, جی جی 12 کا 36, 12 کا 36 جی جی 12 کا 49, 78 کا 14. 78 کا 14 brilliant. یعنی اتنا پریشرائزنگ رہتا ہے کیونکہ قرآن جو ہے وہ کوئی انگور یا فروٹس یا اس کی بات نہیں کر رہا ہے. قرآن کا جو تعلق ہے, قرآن کا جو مفہوم ہے وہ انسان ہے, سمجھے. اور دوسری آیت بول رہی ہے کہ بے شک انسان خسارے میں ہے. خسارے میں کس وجہ سے؟ العصر کی وجہ سے. جی العصر کا جو دور رہتا ہے وہ بہت ہی پریشرائزنگ ہوتا ہے, جس کا دماغ سے اور تیل نکل جاتا ہے. انسان یعنی ایک دم ڈرین آؤٹ ہو جاتا ہے, ایک دم یعنی کہ اس کا وقت اتنی تیزی سے چلے جاتا ہے کہ اس کو یعنی وہ پیسے کے پیچھے بھاگتا ہے, ہر چیز کے پیچھے بھاگنے کا ہی دور رہتا ہے اس کا. جی جی اثر کا جو بتایا کہ الاثر جو خصوصی, وہ ہر چیز مطلب اس کا تھکن, بھاگ دوڑ, وہ وقت کو بتایا الاثر. یہ اور اس کی ضرورتیں بھی اس ٹائم پہ رہتی ہے, اس کا پورا مستقبل سامنے رہتا ہے, تو وہ محنت کرتا ہے. یہ تو جو یہ ذہن ہے, اس طرح کے ذہن کو الاثر بتایا کہ یہ ایک دم یعنی انسان کو ہر چیز پہ قابو پانا ہے, اور اتنا پریسنگ نیڈز رہتی ہے اس کے سامنے اس کی, اور وہ پریسنگ اور پریشرائزنگ اس کے جو تھاٹس رہتے ہیں, اس کو تھاٹس کا بھی پریشر رہتا ہے, زمانے کا, معاشرے کا پریشر رہتا ہے, پیئر پریشر رہتا ہے. تو یہ پریشرائزنگ تھاٹس جو ہے انسان کے, اس کو الاثر بتایا کہ اس وقت یعنی انسان بس تیل نکلتا. جس طرح کے میں نے آپ کو سورہ کے جو ریفرنسز دیے اس میں اس کے مطلب ہے تیل نکالنا, مگر وہ روایتی ترجمہ ہے. میں آپ کو ایک کلاسیکل عربی کے مطلب کہ بھائی انسان جب جوان ہوتا ہے تو اس وقت بھی اس کا وقت اثر کا ہوتا ہے اس کا, سمجھے. پھر تو یہ سمجھنا ضروری ہے کہ انسان یہ جو انسان ہے یہ خسارے کا دور رہتا ہے, کیونکہ انسان صرف بھاگم بھاگی تیل نکالتا ہے, صرف تیل نکالتا ہے. مطلب اپنی جد و جہد, جوانی, محنت, یہ ساری چیزوں کا دور رہتا ہے اس کا, اور اس کو اتنی سمجھ رہتی نہیں. اس کو یہ پتہ نہیں ہوتا ہے کہ آمینوں کے معنی کیا ہے, عامل الصالحات کے معنی کیا ہے, بالحق کے معنی کیا ہے, یا بالصبر کے معنی کیا ہے. تو قرآن بتا رہا ہے کہ اتنی بھاگ دوڑ, اتنی چہل پہل, اتنی جد و جہد, ایک کے پیچھے ایک بھاگنا اور دوڑنا, اور یعنی انسان کو یعنی ایسا انسان جو اپنے خود کے بارے میں سوچ رہا نہیں ہے, بس بھاگ رہا ہے, ریس لگی ہوئی, دوڑ میں لگا ہوا ہے, اس وقت کو اثر بولتے ہیں. تو انسان بتایا کہ انسان خسارے میں, اگر وہ اتنا جد و جہد محنت کر رہا ہے, تیل نکال رہا ہے, تو ویسا انسان جو ہے جو سوچتا بوجھتا نہیں ہے, جو ایمان کے بارے میں سوچتا نہیں, عامل الصالحات کے بارے میں سوچتا نہیں ہے, حق کیا چیز ہے, باطل کیا چیز ہے, صبر کیا چیز ہے, اس کے پاس بس گھائی, صبر سے اس کو تعلق نہیں ہے, عامل صالحات سے اس کو تعلق نہیں ہے, اس کو حقیقت سے کوئی وہ واقفیت نہیں چاہتا ہے, بس بھاگنا ہے. تو ایسی چیز کو الاثر بولتے ہیں. تو ایسے انسان جو رہتے ہیں وہ خسارے میں رہتے ہیں. الا الذین آمنوا, یعنی سوائے اس کے جو ایمان لے کے آتے ہیں. اب یہ جو ایمان کا جو لفظ ہے نا, یہ بھی بہت امپورٹنٹ سمجھنا ضروری ہے کہ ایمان کیا چیز ہے. ایمان کے مطلب ہے سیکورٹی, سیفٹی, فیتھ. اردو میں اس کو کیا بولیں گے؟ امن. جی جی. اور کیا لفظ آ سکتا ہے؟ تحفظ. ہاں, تحفظ, سکون. یہ ساری چیز جو ہے وہ آمینوں کی جو صفت آ گئی, سوائے ان کے جو آمینوں ہے. مگر قرآن نے آمینوں کو بتایا ہے کہ ایمان والے کون ہوتے ہیں. وہ سورہ نساء کی 136 میں بتایا ہے کہ ایمان والے کون ہوتے ہیں. ٹھیک, سمجھے. تو یہ چھوٹی سی آیت ہے, مگر اس کو گہرائی سے سمجھنے کا بہت ضروری ہے کہ ایمان والے کون ہوتے ہیں, یعنی تحفظ, امن والے کون ہوتے ہیں. تو اس کو سمجھنا ضروری ہے کہ قرآن کے مفہوم کے حساب سے اگر لیں تو
तहफ़्फ़ुज़ में, अमन में वही लोग रहते हैं जो अल्लाह, रसूल, किताबें, मलाइका, यौमिल आखिरा, ये सारी चीज़ों को जानते हैं, पहचानते हैं, समझते हैं, समझे? तो ये लोगों को बताया कि ईमान वाले जो ये चीज़ों में ईमान रखते हैं, बिलीव करते हैं। ये हमारा अल्लाह का चैप्टर हो गया, रसूल का चैप्टर हो गया, किताब का चैप्टर हो गया है। तो मतलब ये क्या है कि हमारे अंदर की जो ताकतें हैं उस पे ईमान रखना, हमारे पोटेंशियल्स पे जो ईमान रखते हैं, समझे, खुद के पोटेंशियल्स पे, खुद की कुव्वतों पे जो ईमान रखते हैं, वैसे लोगों के लिए सलामती है, अमन है। और आमिल सॉलिहात, अमल करते हैं सॉलिहात। अब सॉलिहात के अंदर लोग, सॉलिहात के मतलब होते नेक काम। असल में सॉलिहात के मतलब है, सॉलिहात वो एक इस तरह का प्रोसेस है जो जद्दोजहद का प्रोसेस है। इसमें इस्लाह जो होती है ना, जी जी जी, रिफॉर्मेशन, ये लफ्ज इस्लाह से आया है। सॉलिहात के मतलब हमेशा वो अपनी इस्लाह के अमल में रहता है, खुद की इस्लाह की अमल में रहता है, और हमेशा जो है उसका जो जहन उसका जो रहता है वो हक की तरफ, यानी हक की तरफ उसका रुझान रहता है, और वो उसका जहन हमेशा इस्लाह की तरफ होता है, रिकंसिलेटरी वर्क करते रहता है। यानी बताया कि अपने आप की इस्लाह करना, ये आमिल सॉलिहात है। हम क्या समझते हैं आमिल सॉलिहात के मतलब? नमाज, रोजा, हज, ज़कात, 2.5% ज़कात दे दो, 2 रुपया का खैरात दे दो, ही हम आमिल सॉलिहात। आमिल सॉलिहात के मतलब है कि वो ऐसा अमल जिसमें खुद की इस्लाह। ये एक प्रोसेस है जो इंसान को कंटिन्यूस करना है, अच्छा, समझे? वैसे ही लोग जो है हक तक पहुंचते हैं, समझे? अच्छा अच्छा, वसवासों का जो लफ्ज है, इससे एक लफ्ज आया है वसीयत। वतवासौ, जी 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 जी, हाँ, ये इसका वन ऑफ द डेरिवेटिव है वसीयत। वैसे लोगों को ही हक हासिल होता है, ठीक है, समझे? हाँ जी हाँ, वैसे ही लोगों को हक हासिल होता है, और वैसे लोगों के साथ ही सबर रहता है। सबर किनके साथ में रहता है? जी जी, हम समझते सबर मतलब क्या है? जिसके पास कुछ भी नहीं है तो सबर करता है। सबर के मतलब है जिसके पास सब कुछ हो और वो सबर करे। अच्छा, हाँ, यानी सबर जो है लुगत में इस तरह है कि रेगिस्तान में एक कैक्टस जैसा वो होता है, जी जी कैक्टस प्लांट होता है, जी एलोवेरा जी टाइप, जी जी जी, कांटो वाला, कांटों वाला। उसके अंदर वो रेगिस्तान में रेत में धूप में वो उसके अंदर पानी रहता है, जेल रहता है, वो सूखता नहीं है। अच्छा, तो वन ऑफ द मीनिंग वो एलोवेरा प्लांट को भी सबर बोलते हैं, कि जी जी, उसमें सारी सलाहियत हो हम्म, और वो झुके नहीं, सबर करे, हम्म, समझे? वंडरफुल। तो ये सूरा छोटा है, मगर इसमें तो कुरान तो ने, वतवासौ का मतलब यानी कि जुड़े रहना है। हाँ, जुड़े रहना है, अच्छा, सबर के साथ में और हक के साथ में जुड़ा रहना है। और आमिल सालिहात जो प्रोसेस है इस्लाह का, वो इस्लाह करते रहना है, अपने आप में ईमान रखना है, अपने आप में भरोसा रखना है, फेथ रखना है, समझे? वही लोग जो है, ये जो भाग दौड़, जो परेशानी, जो तेल तेल निकलने की जो हो रही थी ना, बस ठीक, दौड़ में, रेस में भाग रहे हैं, वैसे ही लोग बच सकते हैं जो अमन में रहें और अपने आप पे भरोसा रखें और अपनी किताबों को समझे। क्योंकि ईमान के मतलब क्या है? जो अपनी किताब को समझे, ठीक है, किताब पे, जो अपनी खुद की किताब पे ईमान लेके आए, अपने खुद के रसूलों पे ईमान लेके आए, अल्लाह पे ईमान लेके आए, मलाइके पे, तो वो वैसे लोग ईमान वाले। तो कुरान का जो मफहूम है वो ये मफहूम है कि भाई हमको सबसे पहले अमन, आमिल सालिहात और हक के तलाश में और सबर के साथ में रहना है। तो ये छोटी सी सूरह है जी जी। उसका। यहाँ पे एक आपसे, सॉरी आपको यहाँ पे इंटरप्ट करता हूँ, यहाँ पे बिल हक है
یعنی یہ جی کس قسم کے حق کی بات ہو رہی ہے؟ حق بی کے مطلب حق کے ساتھ، حق کے ساتھ، ٹھیک ہے ٹھیک ہے. حق جو ہے نا ہم سچائی کے معنی میں لیتے ہیں، مگر حقیقت، تحقیق، تحقیق حقیقت، تحقیق یہ اس کے ڈیریویٹیوز ہے. تو ہم کو جو اگر حق سمجھنا ہے تو ہم کو حقیقت، تحقیق یہ سمجھنا پڑے گا کہ بھائی جو جس میں فیکٹس ہے، وزڈم ہے، جسٹس ہے، سچائی ہے، ریئلٹی ہے، سمجھے؟ تو وہ صرف یعنی تحقیق اور حقیقت کے ساتھ میں جڑا ہوا ہے. تو یہ ساری چیز پروسیس جو ہے اصلاح کی، یہ جو ہے اس کے ساتھ میں صبر بھی جڑا ہوا ہے، عامل صالحات کے ساتھ میں، اور ایمان بھی جڑا ہوا ہے، ساری چیزیں جب جڑا ہوا ہے. تو ایسا انسان خسارے میں ہے جو صرف بھاگ دوڑ کر رہا ہے، سمجھے، جو اپنا رس نکال رہا ہے، اپنا تیل نکال رہا ہے، اور اس کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، وہ خسارے میں ہے. ٹھیک ہے. اس کو صبر سے کام لینا ہے، اس کو ایمان لے کے آنا ہے، ایمان پہ رہنا ہے، اور ہمیشہ اصلاح کرتے رہنا ہے، سمجھے. اور اصلاحی کام یا ذہن کی اصلاح یا خود کی اصلاح، یہ ساری چیزیں کرنا ہے، تو ویسے انسان کو کامیابی ہے، ورنہ وہ خسارے میں ہے. ٹھیک ہے جی، آپ کا موقف انٹرپریٹیشن سامنے آ گئی. تو اس سے ثابت یہ ہوا، اگر میں اس کو اپنے الفاظ میں کہوں، کہ یہ جو جوانی کا وقت ہوتا ہے، جو تیزی سے گزرنے والا ہوتا ہے، اس میں انسان نچڑتا ہے، یعنی ایک بھاگتا ہے، مال و دولت اسباب کے پیچھے بھاگتا ہے، ٹھیک ہے. لیکن یہی اس کا بیسکلی وہ اس میں گرتا چلا جاتا ہے، اس بھنور میں، اور اس میں اس کو نقصان ہوتا ہے. لیکن ایسے لوگ جو کہ اپنی تلاش میں ہوتے ہیں، اپنی فائنڈنگ میں ہوتے ہیں، یعنی کہ جو کہ اپنی اصلاح کرتے ہیں، جدوجہد کرتے ہیں، اور کچھ اپنے لیے، یعنی کہ، اور وہ لوگ حق کے ساتھ جڑے رہتے ہیں، ٹھیک ہے، حق کے ساتھ جڑے رہتے ہیں. وہ اپنے اندر کی کتابوں کو پہچانتے ہیں، اپنے اندر کے رسولوں کو، اپنے اندر کی طاقتوں کو، ایمان کو پہچانتے ہیں، اور اس کے علاوہ وہ مشکل حالات میں بھی، یعنی کہ باوجود اس کو برداشت کرتے ہوئے گرو کرتے ہیں. تو یہ ایسے لوگوں کے لیے جو ہے وہ ایک جی ان کو خسارے سے باہر کہا گیا. الاثر جو ہے ایک مائنڈ سیٹ کا بات کیا ہے، مائنڈ سیٹ کی، ٹھیک ہے. مگر وہ مائنڈ سیٹ جو رہتا ہے وہ زیادہ تر جوانی میں رہتا ہے، مگر ضروری نہیں کہ جوانی میں رہتا ہے. آدمی بوڑھا ہو جاتا ہے نا، مرنے تک آ جاتا ہے، سمجھے، تو بھی اس کا جو مائنڈ سیٹ ہے بس پیسے کماؤں، یہ کروں، وہ کروں، وہ کروں، وہ یعنی اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ایمان کیا چیز ہے، عامل صالحات کیا چیز ہے، حق کی تلاش کیا چیز ہے، صبر کیا چیز ہے. بس وہ ایک مائنڈ سیٹ کا نام ہے الاثر، کہ وہ بس گھائی والا، جلد بازی والا، صبر سے دور، حقیقت سے دور، عامل صالحہ سے دور، ایمان سے دور. تو یہ جو الاثر جو ہے نا، خصوصی مائنڈ سیٹ کے بارے میں، وہ بچپنے میں بھی ہوتا ہے، جوانی میں بھی ہوتا ہے، بڑھاپے میں بھی ہوتا ہے. مگر لغتی معنی میں ون آف دا میننگ ہے کہ جوانی کا وقت جب جوان ہوتا ہے، سمجھے. اور لغت میں ہے تیل نکالنے کا، تیل نکلتا ہے، سمجھے. تو یہاں مفہوم انسان کا ہے، فروٹس کا نہیں ہے، پھلوں کا نہیں ہے. تو انسان کا تیل نکلنے کا وقت ہے، وہ خسارے میں رہتا ہے، کیونکہ اس کو صبر کرنا بہت ضروری ہے، تحقیق کرنا بہت ضروری ہے، عامل صالحات مطلب اپنی اصلاح کرنا بہت ضروری ہے، ایمان اپنی کتابوں پہ، ملائکہ پہ، اللہ پہ رہنا بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ سر، آپ کا موقف سامنے آ گیا. اور جتنے بھی ہمارے ممبرز ہیں، کائنڈلی جو ریفرنسز آپ کو پرووائڈ کیے گئے ہیں اس ویڈیو کے اندر، اس کو غور سے دیکھیے گا. اور اگر آپ کا کوئی کویشچن ہو، وہ آپ کمنٹ باکس میں کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ یہ حق کی آواز جو ہے، اس کو کیا کہتے ہیں کہ اہل عقل جو ہے وہ بیسیکلی حق کی آواز ہے. اس کو لائک کریں، شیئر کریں، اور کامنٹ کریں، اور اس کو جو ہے وہ بیل کا آئیکن بھی دبائیں، تاکہ آپ کو نئی ویڈیوز کی اپڈیٹس وغیرہ مل سکے. بہت شکریہ، السلام علیکم.